बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जब जीन जैकोस रूसो जैसे ग्रेट फ़िलासफ़र कह रहे हों कि द होल एजुकेशन ऑफ वुमेन आर्ट टू बी रिलेटिव टू मेन, कि ख़वातीन की तालीम का मकसद मर्दों से मशरूत होना चाहिए, टू प्लीज़ दैम, उन्हें खुश रखना, टू बी यूज़फुल दैम, उनके लिए मुफीद होना, टू टेक केयर ऑफ़ दैम, उनकी हिफाजत करना, दीज आर द ड्यूटीज़ ऑफ वुमेन एट ऑल टाइम, ये वो औरत की तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ हैं जो उसे हर वक्त निभानी चाहिए। तो क्या आपको नहीं लगता कि लिटरेचर ही वो सबसे बड़ा टूल है जो वुमेन के ऑपरेशन को जस्टिफाई करने के लिए हमेशा मैन ने इस्तेमाल किया है? और उसके साथ ही शेक्सपियर जैसे ग्रेट ड्रामेटिस्ट अपने हैमलेट जैसे ड्रामास में लिखते हैं, फ्रेलिटी दाई नेम इज़ वुमेन, वीकनेस योर नेम इज़ वुमेन, कि औरत तुम ही तो कमज़ोर हो। तो लिटरेचर के अंदर ऐसे फ्रेजेस और ऐसे सेंटेंसेस और ऐसी आइडियालॉजीज़ एक्चुअली वुमेन की इक्वलिटी को ऑप्रेस करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसी चीज़ को हम फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म के अंदर देखते हैं। फेमिनिज्म की जो टर्म है, ये पहली मर्तबा एक फ्रेंच फिलोसोफर चार्ल्स फॉरियर ने यूज़ की थी 1837 में। और फेमिनिज्म ये एक सोशियो पॉलिटिकल मूवमेंट है जो एडवोकेट करती है कि पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, पर्सनल और सोशल इक्वलिटी होनी चाहिए सेक्सेस के दरमियान। ये टर्म यूरोप के डिफरेंट पार्ट्स जैसे अमेरिका में 1910 में और उसके साथ ही ब्रिटेन में 1890s के अराउंड जो है फेमस हुई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इससे पहले फेमिनिज्म मौजूद नहीं था या फेमिनिज्म के बारे में बात नहीं हो रही थी या वुमेन के इक्वल राइट्स की बात नहीं हो रही थी, बल्कि इससे पहले 14th और 15th सेंचुरी के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोइटिस कैलिस्टाइन डीपिसन, उन्होंने सबसे पहले वुमेन के राइट्स के बारे में बात की। और उसके साथ ही इंग्लिश लिटरेचर के अंदर जॉफरी चौसर के वर्क वाइफ ऑफ बाथ को एक फेमिनिस्ट वर्क माना जाता है। मैरी वोस्टनक्राफ्ट को पहली फेमिनिस्ट राइटर माना जाता है। 1792 में अपना उन्होंने ग्राउंड ब्रेकिंग वर्क लिखा था, विंडिकेशन ऑफ राइट्स ऑफ वुमेन। विंडिकेशन ऑफ राइट्स ऑफ वुमेन का मतलब ये होता है कि वुमेन के राइट्स की हिमायत करना, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि वुमेन शुड हैव इक्वल एजुकेशन एज मैन हैव। और उसके बाद फेमिनिज्म की हिस्ट्री को 4 डिफरेंट स्टेजेस में डिवाइड किया जाता है। इन 4 डिफरेंट स्टेजेस में एक तो ईयर का डिफरेंस होता है और दूसरा उसके साथ ही जो राइट्स मांगे जाते हैं, जो राइट्स एस्टैब्लिश करने की कोशिश की जाती है, उनका डिफरेंस होता है। फर्स्ट वेव के अंदर सबसे पहले जब फेमिनिज्म का आगाज़ हुआ तो वुमेन के लिए इक्वल एजुकेशन का राइट और राइट टू वोट या लीगल राइट मांगने की कोशिश की गई। ये वेव जो है 1820 में यूएसए से स्टार्ट होती है और ये फिर यूके आती है 1940 और 1820 से लेकर 1940 तक फर्स्ट वेव रहती है, जिसमें वुमेन के लिए प्राइमरी गोल ये था कि वो अपने पॉलिटिकल और लीगल राइट्स गेन करें, मीन उन्हें राइट टू वोट दिया जाए। सफरगेट का मतलब यही होता है कि राइट टू वोट, राय दही का हक दिया जाए। और इसी फर्स्ट वेव के रिजल्ट में अमेरिका के अंदर 19th अमेंडमेंट पास हुई, जिसके मुताबिक वुमेन को राइट टू वोट दिया गया। पहली मर्तबा अमेरिका में 1920 के अंदर वुमेन को वोट राइट टू वोट दिया गया। और उसके बाद स्टार्ट होती है सेकेंड वेव। ये सेकेंड वेव 1960 से 1990 में 1990 तक चलती है। इसके अंदर रिप्रोडक्टिव राइट्स मांगे गए और अबॉर्शन के राइट्स या इस तरह के जो पर्सनल राइट्स थे वुमेन के लिए, उनको जो है एस्टैब्लिश करने की कोशिश की गई। और उसके बाद थर्ड वेव स्टार्ट हुई। एक बात आपने याद रखनी है कि कुछ राइट्स जो है वो वेव्स के दरमियान कोइंसाइड कर सकते हैं, हर वेव का एजेंडा हो सकते हैं। थर्ड वेव के अंदर जो है सबसे ज़्यादा रिप्रोडक्टिव राइट्स, फाइट अगेंस्ट सेक्सुअल हैरेसमेंट, सेक्सुअल वायलेंस के अगेंस्ट और वर्क प्लेस के ऊपर जो हैरेसमेंट होती है उसको ख़त्म करने के लिए जो है लेजिस्लेशन के लिए मांग की गई। और उसके बाद फोर्थ वेव, ये मॉडर्न वेव मानी जाती है। 2012 से इसका स्टार्ट माना जाता है, जब से सोशल मीडिया है जिसमें जो है ट्विटर, फेसबुक पर ट्रेंड्स चलाए जाते हैं वुमेन के राइट्स के बारे में। और इस मूवमेंट में सोशल मीडिया एक रियल कैटलिस्ट के तौर पर काम करता है, जो वुमेन के हैरेसमेंट, प्रोफेशनल डिस्क्रिमिनेशन, मीडिया सेक्सिज्म, मीडिया के थ्रू जो वुमेन के अगेंस्ट हेट स्पीचेस की जाती हैं उसको सेक्सिज्म कहा जाता है, मीडिया सेक्सिज्म। और जेंडर शेमिंग को कंडेम करने की कोशिश की गई और वुमेन के यहाँ ये वाले जो मॉडर्न राइट्स हैं वो मांगे गए। आपने याद रखना है, फर्स्ट वेव 1820 से स्टार्ट हुई, 1914 में एंड हुई। और इसकी इंपॉर्टेंट राइटर मैरी वोस्टनक्राफ्ट है। इसमें राइट टू वोट, प्रॉपर्टी राइट, एजुकेशन राइट, डाइवोर्स राइट। और फिर सेकेंड वेव 1960 से 1919 में इक्वल पे, रिप्रोडक्शन राइट, सेक्सुअल हैरेसमेंट। इसके इंपॉर्टेंट राइटर सिमन डी ब्यूवर हैं, उन्होंने अपना वर्क द सेकंड सेक्स लिखा था। इंटरसेक्शनैलिटी का मतलब होता है कि सिर्फ जेंडर ऑपरेशन ही नहीं है, बल्कि इसके साथ ही रेस का ऑपरेशन भी है। फॉर एग्जांपल, एक ब्लैक वुमेन है, वो 2 टाइम्स जो है डबल ऑपरेशन फेस करती है, एक तो अपनी रेस की वजह से, ब्लैक होने की वजह से, दूसरा अपने जेंडर की वजह से। तो इन्होंने कहा है कि मल्टीपल लेयर जो है वो इंटरसेक्शन होकर वुमेन के राइट्स को वायलेट करती हैं। और उस फोर्थ वेव जो है 2012 से स्टार्ट हुई, अभी तक जारी है। इसकी इंपॉर्टेंट राइटर रुखसाना गे हैं और इसमें सेक्सुअल हैरेसमेंट, वर्क प्लेस के ऊपर किसी को हैरेस करना, ये इंपॉर्टेंट राइट्स शामिल हैं। ये एक ब्रीफ सी हिस्ट्री थी। अब हम देखते हैं कि फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म किस तरह इस्तेमाल होता है। फेमिनिज्म एक थियोरी है, फेमिनिज्म एक सोशियो पॉलिटिकल मूवमेंट है, फेमिनिज्म एक लेंस है।
جسے ہم لٹریچر کے اندر استعمال کرتے ہیں کسی بھی لٹریری ورک کی انڈر لائنگ میننگ کو سمجھنے کے لیے جو کہ وومن کے رائٹس کو وائلیٹ کرتا ہے. براڈلی ڈیفائن فیمنسٹ کرٹیسزم ایگزامن دا ویز ان وچ لٹریچر اینڈ ادر کلچرل پروڈکشن انڈرمائن دا اکنامک پولیٹیکل سوشل اینڈ سائیکولوجیکل آپریشن آف وومن کہ وومن کو سائیکولوجیکلی آپریس کرنے کے لیے لٹریچر استعمال کیا جاتا ہے. لٹریچر کے اندر ناول استعمال کیے جاتے ہیں. ناول کے اندر کریکٹرز دکھائے جاتے ہیں اور وہ کریکٹرز کو سبمسو دکھایا جاتا ہے, ان کو مین کے اوپر ڈیپینڈنٹ دکھایا جاتا ہے. اگر وہ ایک امیر آدمی سے شادی کرتی ہے ہماری پروٹاگنسٹ تو وہ اکنامکلی اسٹیبل ہو جائے گی. فار ایگزامپل ڈارسی کے ساتھ اگر الزبتھ کی شادی ہوتی ہے تو اس کے والدین بینٹ فیملی کے مطابق وہ ایک اچھی میرج ہوگی. اور اس کی سب سے جو پرائمری کاز ہے وہ ٹریڈیشنل جینڈر رول ہے اور پیٹریارکی ہے. ٹریڈیشنل جینڈر رول کاسٹ مین ایز ریشنل اسٹرانگ پروڈکٹیو اینڈ ڈیسائسو. مین کو جو ہے ریشنل اور اسٹرانگ دکھایا جاتا ہے, وومن کو ایریشنل سمجھا جاتا ہے, ویک سمجھا جاتا ہے, نرچرنگ سمجھا جاتا ہے, سبمسو سمجھا جاتا ہے. نرچر کا مطلب یہ ہوتا ہے کسی کی پرورش کرنا, کہ اس کا کام صرف بچوں کی پرورش کرنا ہے. سبمسو کہ اس کو وومن کو جو ہے مین کو سبمٹ کر دینا چاہیے, اس کو اوبے کرنا چاہیے. یہ جینڈر رولز جو ہیں یہ سکسیسفلی جسٹیفائی کرتی ان ایکوالٹیز کو جو آج تک ہو رہی ہیں. کے بعد اس کو جسٹیفائی کرتی ہے پیٹریارکی. پیٹریارکی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسا بلیو کہ وومن جو ہے وہ انیٹلی انفیریئر ہے, وہ فزیکلی ہی بایولوجیکلی ہی مین سے انفیریئر بنائی گئی ہے. اس بلیو کو بایولوجیکل اسینشیلزم کہتے ہیں. اور اس کے لیے جو فیمنسٹ ہیں وہ دو امپورٹنٹ ٹرم استعمال کرتے ہیں, ایک ہوتی ہے سیکس اور دوسرا ہوتا ہے جینڈر. بایولوجیکلی ڈفرینس یہ سیکس ہوتا ہے جو میل یا فیمیل ہوتی ہے, اور یہ جو ہے نیچرل ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ ہے جینڈر. جینڈر جو ہے یہ کلچرل پروگرامنگ ہے, یہ میل کو جو ہے وہ طاقتور دکھاتا ہے, فیمنین جو فیمیل ہے یا فیمنین ہے اس کو کمزور دکھایا جاتا ہے. اب آرگیو یہ کرتے ہیں جو فیمنسٹ ہوتے ہیں کہ سیکسولی میل اور فیمیل کے درمیان فزیکل ڈفرینس ہے لیکن انٹلیکچولی ان کے درمیان کوئی ڈفرینس نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وومن آر ایکچولی ایکول, لیکن اس کی جینڈر پروگرامنگ ایسی کی جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو انفیریئر محسوس کرے, اپنے آپ کو سبمسو محسوس کرے. ان ادر ورڈز وومن آر ناٹ بورن فیمنین, وہ فیمنین پیدا نہیں ہوتی, اینڈ مین آر ناٹ بورن مسکولین. ریدر دیز جینڈر کیٹیگریز آر کنسٹرکٹڈ بائی سوسائٹی, بلکہ سوسائٹی کنسٹرکٹ کرتی ہے. وچ از وائی دس ویو آف جینڈر از این ایگزامپل آف واٹ ہیز بین کالڈ دا سوشل کنسٹرکشنزم. اس کو ہم سوشل کنسٹرکشنزم کہتے ہیں. سیمن ڈی بیویئر اپنے بہت امپورٹنٹ ورک دا سیکنڈ سیکس جسے 1949 میں پبلش کیا گیا تھا اور کہا جاتا ہے کہ اس نے سیکنڈ ویو کو اسٹیل کیا تھا. اس ورک کو ایکچولی فرینچ کے اندر لکھا گیا تھا لیڈ ویکسم سیکسے کے نام سے, اور اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ وومن کو ایز ادر کنسیڈر کیا جاتا ہے, کہ وہ کوئی دوسری مخلوق ہے, وہ سیکنڈری ہے, وہ آلویز ڈیپینڈنٹ ہے مین کے اوپر. اینڈ اس کے اندر وہ بہت ہی فیمس کوٹ دیتے ہیں کہ ون از ناٹ بورن اے وومن, ایک جو ہے فیمیل وومن ہو کے پیدا نہیں ہوتی, ون بیکمز وومن, بلکہ وہ وومن بنائی جاتی ہے, اس کی کلچر پروگرامنگ کی جاتی ہے. اس کو کہا جاتا ہے کہ تم جو ہے انفیریئر ہو, تم جو ہے ویک ہو, تمہیں سبمسو ہونا چاہیے. تو اس کو انہوں نے کاؤنٹر کیا ہے کہ وومن کو جو ہے ادر کنسیڈر کیا جاتا ہے. اے وومن از ناٹ پرسن ان ہر اون رائٹ, اپنے رائٹ میں وہ ایک پرسن نہیں ہے. شی از مینز ادر, وہ مین کے ادر ہے. شی از لیس دین اے مین, وہ مین سے کم ہے. شی از اے کائنڈ آف ایلین ان مینز ورلڈ. شی از ناٹ فلی ڈیولپڈ ان ہیومن بینگ دا وے مین از. یہ سیمن ڈی بیویئر کا ایک کوٹ ہے. اور اس کے بعد سم کویسچنز ہیں, جب ہم کسی بھی لٹریری ورک کو, کسی ناول ڈرامہ کو پڑھتے ہیں تو ہم یہ پیٹریارکل رولز یا پیٹریارکس جو ہے تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ٹریڈیشنل جینڈر رولز دکھائے گئے ہیں. اور جو ہم ورک جو ہے وومن کے پرسپیکٹو سے اس کا کرٹیسزم کریں گے اس کو ہم گائنو کرٹیسزم کہتے ہیں. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ وومن پرسپیکٹو آن وومن رائٹنگ از ناؤن ایز گائنو کرٹیسزم. ہم کوشچن کون سے کرتے ہیں کسی ورک کو پڑھنے کے لیے؟ وٹ ڈز دا ورک ریویل اباؤٹ دا آپریشنز اکنامکلی, پولیٹیکلی, سوشلی اور سائیکولوجیکلی آف پیٹریارکی, کہ کس طرح پیٹریارکی کو اس کے اندر جسٹیفائی کیا گیا ہے, اس ورک کے اندر کس طرح میل کی ڈومیننس دکھائی گئی ہے, اور اس وقت کے جینڈر ایشوز کے بارے میں یہ ورک کیا جو ہے وہ بتاتا ہے. ان ادر ورڈز ڈز دا ورک ری انفورس اور انڈرمائن پیٹریارکل آئیڈیالوجی, کیا یہ پیٹریارکل آئیڈیالوجی کو پروموٹ کر رہا ہے یا اسے انڈرمائن کر رہا ہے. اور اس کے بعد ہی ہمارا نیچے لکھے ہوئے ہیں کوسچن, آپ خود اس کو پڑھ لیں گے, اس کے جو نوٹس ہیں وہ آپ کو PDF میں مل جائیں گے, واٹس ایپ سے مل سکتے ہیں. ہاؤ از دا ورک جینڈرڈ, اور ورک جو ہے وہ کس طرح جینڈر کیا گیا ہے, کس طرح میل کی ڈومیننس دکھائی گئی ہے, کس طرح میسکولین کو دکھایا گیا ہے, کس طرح فیمنین کو دکھایا گیا ہے. اینڈ وٹ مائٹ این ایگزامینیشن آف دا آتھر اسٹائل contribute to the ongoing effort to delineate specifically feminine form of writing, اور فار ایگزامپل ایکریچر فیمنین, کہ فیمنین کی رائٹنگ کو جو ہے یہ ورک کس طرح کنٹریبیوٹ کرتا ہے. یہ ایک ٹرم ہے ایکریچر فیمنین, یہ انٹروڈیوس کروائی تھی ہیلن سیکاکس نے. انہوں نے کہا تھا کہ وومن کو اپنا ایکسپیرینس, اپنی باڈی کے بارے میں جو ایکسپیرینس ہے اس کو اپنی وائس میں, اپنے اسٹائل میں لکھنا چاہیے, اور وومن کا جتنا ورک ہے ہسٹوریکلی اس کو دوبارہ کنسیڈر کیا جانا
چاہیے، کیونکہ وومن رائٹنگ کو جو ہے لٹریچر کے اندر انڈرمائن کیا گیا ہے، انہیں اتنی ریپرزنٹیشن نہیں دی گئی۔ آج تک تقریباً 114 نوبل لاؤریٹ ہیں لٹریچر کے اندر، ان میں سے صرف آلموسٹ 11 جو ہے وہ عورتیں ہیں، یا اس سے زیادہ جو ہے ہو سکتے ہیں، 14 میرے خیال میں ہو سکتے ہیں۔ تو وومن کی رائٹنگ کو جو ہے وہ انڈرمائن کیا گیا ہے، اس لیے ہیلنس کاکس کہتی ہیں کہ مین کو جو ہے وومن کو جو ہے وہ اپنا رائٹنگ سٹائل ڈیولپ کرنا چاہیے، انہیں اپنا نیریٹو، اپنا کرٹیسزم جو ہے ڈیولپ کرنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ہی بہت سے اور رائٹرز، بہت سے اور جو ورک ہیں، جیسے ورجینیا وولف نے اپنا ورک لکھا ہے روم آف ونز اون، جس کے اندر وہ یہ کہتی ہیں کہ اے وومن مسٹ ہیو اے منی اینڈ اے روم آف ہر اون اف شی از ٹو رائٹ فکشن، کہ اگر وہ فکشن لکھنا چاہتے ہو، اکنامکلی بھی اسٹرانگ ہونی چاہیے اور سوشلی دونوں طرح سے وہ انڈیپینڈنٹ ہو۔ تو یہ بہت ہی بریف سا میں نے کوشش کی ہے اس کو بریف کرنے کی، لیکن بہت لینتھی ویڈیو ہو گئی ہے، اور اس کے جو نوٹس ہیں وہ آپ کو PDF میں مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ سائیکو انالسس کے اوپر، مارکسزم کے اوپر جو ویڈیوز ہیں ان کے نوٹس بھی لنک ڈسکرپشن میں دیے ہوئے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ